ہسٹری بتا رہے ہیں یہاں سے بہاول ثانی اور صادق محمد ثانی، ان کے نام سر بہاول صادق، بہاول صادق ایسے ہوتے ہیں، ادھر نام لکھا ہوا ہے، پرلی طرف ان کا اقتدار لکھا ہوا ہے کہ کتنا عرصہ وہ نواب ہیں۔ صحیح، وہ ایسے تھا کہ نواب بہاول خان نے اپنے چھوٹے بیٹے کو نامزد کر دیا تھا نواب، تو ان کی کیونکہ ڈیتھ ہو چکی تھی تو اس کو عوام نے تسلیم نہ کیا، بڑا یہ تھا کہ یہ نواب بن گیا، اس نے اپنے نام کوئی فتح محمد رکھا، نواب صادق یا بہاول خان، جس کے فتح خان بازار بھی ہے۔ یہ نہ سر وہ جنہوں نے نواب بننا تھا نہیں بنے تھے، یہ ایسا نواب نہیں بھی آ گیا جس کے نام سے شہر آباد، یہ ایسا صادق محمد خان چاروں، جس نے یہ بہاول پور نور محل جتنے محل آتے ہیں اس نے تعمیر کروائے، تعمیر کروائے تھے سر، خواجہ صاحب کے مرید، خواجہ صاحب کے مرید بھی، یعنی وہ نہیں تھے، وہ تو خامس تھے، نہیں یہ ہے سر، یہ خواجہ غلام فرید صاحب کے یہ مرید خاص ہیں، صادق محمد جنہوں نے چاچرا تک ریلوے لائن پہ ایک ہے نا، یہ تو چہارم ہے نا، تو وہ صادق محمد خامس تھے، چاروں یہ دیکھیں سر، یہ بہاول ہیں، وہ صادق محمد خان ہیں جو آخری نواب، ہاں وہ آخری نہیں تھا ان کا مرید، نہیں وہ آخری پنجم ہے سر، نہیں وہ پنجم جو خواجہ صاحب کا مرید، یہ خواجہ صاحب تھے، اچھا یہ تھے، ہمیں سمجھ یہ تھی کہ خامس جو ہے آخری تھے وہ مرید تھے، نا نا وہ تو ابھی سر فوت ہوئے نا سن 1966 میں، اگر سر ہم ساتھ خانی کر لیں، بسم اللہ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم یلد ولم یولد، لم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم یلد ولم یولد، لم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم یلد ولم یولد، لم یکن له کفوا احد۔ اے مولا کریم، فاتح خانی کا تحفہ، یا اللہ قول شریف کا تحفہ، علام شریف کا تحفہ، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہدیۃً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آپ کے تحفہ تمام انبیاء، شہداء، صالحین، نقشبندیہ، سروردیہ، چشتیہ، قادریہ، اویسیہ، تمام بزرگان دین کی روحوں کو پہنچا۔ کل جمع المومنین، جمع المومنات، جمع المسلمین، جمع المسلمات، ہر مسلمان مار جن جو بزرگ جو ہوں گے سب کی روحوں کو پہنچا یا اللہ، اس کا ثواب بالخصوص یا اللہ خواجہ غلام فرید کی روح پہنچا یا اللہ، اس کا ثواب یا اللہ جتنے نواب ادھر بہاول پور کی جنہوں نے خدمت کی ہے یا اللہ ان کی روحوں کو پہنچا۔ اے مولا کریم، نواب صادق کی جتنے عزیز و اقارب اس دنیا تو چلے گئے یا اللہ انہوں دیا روح پہنچا، یا اللہ ہم سب میں سے جن کے عزیز و اقارب اس دنیا سے چلے گئے یا اللہ ان کی روحوں کو پہنچا، اس کی برکت سے ہم سب کا دین و دنیا بہتر فرما، یا اللہ سب کا آنا جانا کھڑے ہو کے یا اللہ فاتح خانی کرنا اپنی بارگاہ الہیت میں قبول و منظور فرما، یا الہی سب دعائیں لطف سے مقبول ہوں جب چلیں اس دنیا سے تیری یاد میں مشغول ہوں۔ یہ اپنا خط انہوں نے لکھا تھا، یہ یونیورسٹی کے بچے ہیں، اس کو اپنا ان کے پیر صاحب نے خط ان کو لکھا تھا، ان کو لکھا، ان کے ایک ملازم تھے نواب صاحب، ان سے ناراض ہو گئے تھے، آپ ایسے طالب علم آپ نے پڑھا ہو، اس نے بڑی سفارشیں کرائی، نواب صاحب نہیں مانے، اخیر اس کو کسی نے بتایا کہ آپ وہاں چلا جائیں حضرت غلام فرید کے پاس، ان سے رکا لیں، یہ ان کی بات مانتے ہیں، تو وہ ان کے پاس چلا گیا تو انہوں نے ایک چٹ دے دی، انہوں نے کہا یہ نواب صاحب کو جا کر میری دے دینا۔ وہ چٹ پہ جب پڑھی انہوں نے، اس پہ صرف یہ لکھا تھا کہ زیر بن زبر نہ بن، متا پیش پوے، انہوں نے اسے بحال کر دیا، اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ ڈوب جائیں، کہ آپ جو ہے نا کسی کے ساتھ مطلب آپ ہمبر رہیں، اس لیے وہ ان کا یہ، میں نے بک پڑھی ہوئی ہے، اس بک میں لکھا ہوا ماشاء اللہ، ان کا یہ بیٹا صادق محمد خان تو یہ صادق محمد خان پنجوں میں سر جنہوں نے علاقے انہوں نے کیا، وہ اس وقت وہ پریوی کونسل ہوتی تھی جو بچہ جب چھوٹا ہوتا تھا تو وہ کنٹرول سنبھالتی تھی، اقتدار کنٹرول۔ یہ سر عباس عباسی صاحب ہیں جو گورنر پنجاب میں ہیں، بٹو صاحب، وہ دو قبر ہیں سر، صلاح الدین کی اور پرنس بہاول کی سر، آخری ٹائٹل ہے آخری قبر بہاول،
اور ٹائٹل بھی ختم ہو جائے گا, قبریں بھی ختم ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی. یہ دیکھیں کیسا بنانے والے نے بنایا, یہ سب شیشے پہ لکھو یار پہ بھی کے, وہ میں آپ بتا رہا تھا انگلینڈ پہ, یہ بہاول پور کنگ سر, بہاول پور کنگ, یہ اس وقت یہ انڈیا سے آیا شیشہ, سر آپ دیکھیں نا جب بہاول خان ثانی کی قبر بنی ہے سر, یہ تقریباً یہ آئے ہیں 1728-29 میں, تو تقریباً یہ 1800 کچھ میں یہ بنی ہوگی نا پہلی قبر سر, تو یہ تاج پوشی جن کے ساتھ ہوئی ہوئی ہے, یہ مطلب ہے کہ انہوں نے تاج پہنا ہوا. ہاں تاج پوشی کے علاوہ یہ اس وقت جو بڑا ہوتا تھا نا, یہ بڑا پلر اس پہ کے لحاظ سے رکھا جاتا ہے. اور یہ ٹائٹل کیوں ختم ہوگا جی؟ وہ بس پلس ختم ہو گیا, ایگریمنٹ ایگریمنٹ کے تحت, اچھا ایگریمنٹ کے تحت. یہ بھائی ہم کیا بھائی نل کا یہ وکٹوریا کا بھی پیچھے ہے ساتھ. ہاں جی بس تھوڑا سا آپ وکٹوریا کا اس کی بیک سائڈ پہ ہے میرے خیال میں, بیک پہ قبر ہے وہ, ایک دیکھ لو. کچھ کر گئی دونوں پیچھے رکھ لیا, یہ وکٹوریا کی جو ملکہ وکٹوریا, اسی کے نام سے ہاسپٹل. چلیں صاحب زادہ غلام محمد صادق, فادر نیم نواب سر صادق واسی.